अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग मौजूद हैं जावेद मियां के साथ। मेरा नाम कमाल फरीदी है और हम लोग डिस्कस करना चाह रहे हैं अपने सोशल मीडिया नाज़रीन जो सोशल मीडिया पे बैठ के हमसे कुछ सवालात कर रहे होते हैं, जावेद मियां के पेज पे सवालात कर रहे होते हैं। जावेद मियां से कोशिश करते हैं कि डायरेक्टली इंटरेक्ट करें, लेकिन वो मौका टीवी पे नहीं आता। आज सोशल मीडिया पे हम लोग मौजूद हैं। हम जावेद मियां साहब का टाइम लेंगे। उसमें हमने स्केड्यूल ये किया कि हम हर वीकेंड बैठेंगे और बैठ के जो क्रिकेट के हवाले से और जो मुल्क के हवाले से सवालात हैं जो सोशल मीडिया पे आते हैं लोगों के सवालात, उनका जवाब जावेद मियां से लें। तो अस्सलाम वालेकुम जावेद मियां साहब। वालेकुम सलाम, सबको मेरा बहुत बहुत सलाम जी। सुनने वालों को। अच्छा, आजकल वर्ल्ड कप का चर्चा चल रहा है। वर्ल्ड कप 2019 चल रहा है। पाकिस्तान टीम की परफॉर्मेंस सबने देखी है इंडिया के खिलाफ और मुख्तलिफ टीमों के खिलाफ। आइंदा आने वाले 4 मैच कहा जाता है बहुत इंपॉर्टेंट है पाकिस्तानी टीम के, और इन 4 मैचों में पाकिस्तानी टीम की परफॉर्मेंस, सबसे बड़ी परफॉर्मेंस से हटके जो यूनिटी है उसका काफ़ी फुकदान नजर आ रहा है। लोगों के सवालात इस चीज़ पर आ रहे हैं कि क्या टीम यूनाइटेड है या टीम में जो मुख्तलिफ मौज़ूआत चल रहे हैं कि धड़ेबंदियाँ हैं, ग्रुपिंग है, उसका शिकार, उस सवाल का शिकार हो गई है ये टीम। तो इस पे थोड़ा सा अपना टेक दें कि किस तरीके से ये टीम कहाँ मौजूद है, क्या आप समझते हैं और इस टीम की क्या करंट पोजीशन है? देखिए, जब अगर टीम अच्छा ना कर रही हो, परफॉर्म ना कर रही हो, तो ये चीज़ें ना नई भी होती है तो आती हैं। ये एक हमारा मतलब एक पैशन बना हुआ है कि आपने देखा कि जब भी ऐसी चीज़ें होती हैं तो और कुछ उसमें हकीकत भी होती है, क्योंकि ये लड़के जो है इतने एकदम अपने आप बदल तो एक दूसरे के ऊपर है ना, फिर चीज़ें आ जाती हैं। मेरे लिहाज से देखिए, हमारे पाकिस्तान टीम में इस वक्त जो मेरा एक अपना जो नजरिया है, ये वो लड़के नहीं है जो आप लोगों ने देखे थे। हमारे टाइम पे एक एक लड़का सॉलिड था। वो ऐसा सॉलिड था कि जब मैं टीम में आया तो मुझे पता है कि मेरे ऊपर कोई यानी कि प्रेशर नहीं था और ना मुझसे रिस्पेक्ट रहते थे। जिससे रिस्पेक्ट जब उस वक्त था तो वो था माजिद खान, सादिक मोहम्मद, मुश्ताक मोहम्मद, जहीर अब्बास, माजिद खान, आसिफ इकबाल, इनको ऊपर था। मगर मैं अंदर जब गया और मैंने पहले ही मैच में जो परफॉर्म किया तो मैं उनसे उन्हीं की लेवल पे आ गया, फिर उनको मैं ओवरटेक कर गया। तो जब हम फिर बाद में हम जब तो उस वक्त आई वो द की प्लेयर हम लेके चलते थे और ऐसा ऐसा बनते थे। अब प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त कोई ऐसा की प्लेयर आपका नजर नहीं आ रहा। हालांकि ये लड़के बहुत सीनियर हैं, बहुत पुराने खेलते आ रहे हैं, इनको तो बताने की भी जरूरत नहीं है मेरे हिसाब से, क्योंकि जब आप कितने लड़के हैं जो वर्ल्ड कप और वो खेले हुए भी हैं, देखे हुए भी हैं, सही है ना। इतनी ज्यादा आजकल क्रिकेट भी हो रही है, मैं उसके बावजूद भी वो चीज डिलीवर नहीं कर रहे, तो इसका मतलब इनमें खामी है। दे आर नॉट 100% करेक्ट विद द क्रिकेट। क्रिकेट में आज आप देखिए, न्यूजीलैंड ले लें, ऑस्ट्रेलिया के जो बेस्ट प्लेयर है वो कब से रन करते हुए आ रहे हैं। एक विलियमसन, वो आप देखिए, हालांकि उसकी टीम, मगर उनके साथ जो चिपिंग करने वाले प्लेयर, इसी तरीके से रूट्स इंग्लैंड का वो देखें, यानी ये वो लड़के हैं कि कम टाइम है और वो स्कोर कहां से का, जब तक लड़के अपने आप मेहनत नहीं करेंगे। देखिए, बैट्समैन के लिए क्रिकेट इंडिविजुअल है, बॉलर के लिए भी क्रिकेट इंडिविजुअल है, और उसको सपोर्ट कौन करता है? फील्डिंग। अगर फील्डिंग अच्छी नहीं होगी, फील्डिंग इंडिपेंडेंट है, ये लड़कों को खुद मेहनत करनी पड़ेगी और फाइट करनी पड़ती है कि मैं बॉल नहीं जाने दूंगा, तो ये फाइट है। बॉलर मैंने रन नहीं देने, मैंने विकेट लेनी है, फाइट है। तो इंडिविजुअल नंबर 1, देन कलेक्टिवली। तो हमारे यहाँ इंडिविजुअल जो प्लेयर है वो एक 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 यानी कि मैं कहूँगा कि एक ऐसी जगह के हैं कि कुछ लोग जो है वो ऐसे ही विकेट मिल जाए तो बेस्ट है, कुछ लोग हैं ये विकेट मिल जाए तो वो बेस्ट है, कुछ लोग हैं वो विकेट मिल जाए तो बेस्ट है, ठीक है ना। फिर हमारे बॉलर अगर रिवर्स स्विंग हो रही हो बॉलरों में तो हमारे सारे बेस्ट है। तो हम पार्ट में खेल रहे हैं, तो इसीलिए जहाँ अच्छी चीजें आती हैं वहां पजल हो जाता है। आप कोप नहीं करते, उधर से निकलते नहीं है, क्योंकि जो भी बैटिंग कर रहा है इज द बॉस, उसको कोच की जरूरत नहीं है, क्योंकि बॉल तो उसने देखनी है। तो क्रिकेट की तो ये ABCD जो है ना, इसमें कमजोर है कि A क्या कहता है, B क्या कहता है, C क्या कहता है, D क्या कहता है,
राइट। क्रिकेट की भी एक लैंग्वेज है कि आप डी पे जाओगे तो डी का आप पे क्लिक होने चाहिए। डी का मतलब ये था कि मैं ये शॉट मुझे सही नहीं खेल रहा हूँ, ये शॉट में ये सही नहीं किया। तो ये आप अपने आप बना, जब आप साउंड हो जाते हैं तो फिर आपकी एक्सपेक्टेशन, मगर आपके अंदर यही चीज होती है। अब मैं भी जब खेलता था तो मैं भी तो एक इंसान ही था ना, मगर मैं छोटी सी उम्र में मैंने अपने आई प्लेड विद माई माइंड। तो क्रिकेट इज एक तो आपका आपके अंदर जो टैलेंट है, मगर टैलेंट को यूज कौन करता है? माइंड करेगा। अगर दिमाग आपका नहीं चल रहा है और आप दिमाग से क्रिकेट को नहीं खेल रहे हैं और बॉलर को एसेस नहीं कर रहे हैं, फील्डिंग को आप एसेस नहीं कर रहे हैं, तो लाजमी आते है जो बॉलर करा रहा है वो ही आप करते जाए, तो उसी में गलती, कभी रन कर दिए कभी नहीं किए, तो ये नहीं होता। अब कट है, एक चप्पू चला दिया, वो यूं चला दिया, अब बॉल का पता है, मगर राइट चीज है कि बॉल आती है, बॉल के ऊपर यूं मारते हैं जैसे किसी को आप चमाट मार रहे हैं, थप्पा मार रहे हैं, ये है कट, ताकि बॉल को नीचे मारते हैं, ताकि वो नीचे जाती है, राइट। इसी तरह कवर मारते तो मुंह नहीं उठना चाहिए आपका, आपका मुंह यूं हो, हेड डाउन हो, आपकी बॉडी यूं होनी चाहिए, राइट। तो इसके भी तरीके हैं। तो हमारे लड़कों का भी कसूर नहीं, क्योंकि यहाँ किसी स्कूल्स में और नीचे लेवल पे क्रिकेट नहीं है। हमारे टाइम पे क्लब लेवल जो था बड़ा स्ट्रॉन्ग था, आज क्लब है नहीं। आज यानी कि हमारी क्रिकेट जो थोड़ी बहुत बची हुई थी, जिसमें प्राइम मिनिस्टर से मैंने अपना बोला भी, गिला भी किया, वो यही था कि डिपार्टमेंट्स की वजह से पाकिस्तान की क्रिकेट को बेहतरी आई हुई थी। नीचे तो चल रहा था, मगर डिपार्टमेंट वर प्लेइंग लाइक अ काउंटी क्रिकेट। एक डिपार्टमेंट ने अच्छे लड़के लिए थे, तो हमारा कंपटीशन फर्स्ट क्लास का बड़ा स्ट्रांग होता था, वो इतना आसान नहीं था रन्स करना, तो उसकी वजह से पाकिस्तान को फायदा था और 11 लड़के मिल जाते, और वो मिलते थे सिलेक्टेड, रिफाइंड और प्लेड अगेंस्ट गुड टीम, और उनको संभालने वाले भी बहुत थे। हर बैंक के पास, हर एक के पास फर्स्ट क्लास क्रिकेटर के साथ साथ टेस्ट क्रिकेटर, पुराने क्रिकेटर, तो उसकी वजह से मुल्क को फायदा हो रहा था। हालांकि इसमें मेरा फायदा नहीं था, मेरा इमरान साहब को या प्राइम मिनिस्टर को कहने का मतलब कि देखिए आप मार्जिन हमें भी दें, हमने भी क्रिकेट, यानी कि आई एम द मोस्ट सक्सेसफुल माशाल्लाह क्रिकेट खेली, कप्तान भी रहे, ये लोग मेरे अंडर भी खेले, तो क्रिकेट की क्यों मेरे ऊपर बिलीव करते थे? सिंगल हैंडेडली पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह अब तो मैं बोल सकता हूँ, मगर लेके चलता था, क्यों मेरे ऊपर भरोसा था? तो अगर हम जैसे के बाद क्रिकेट होगी तो मैं सिखाऊंगा क्या? तो होना यही चाहता। आज भी हमारी इसी वजह से हॉकी बड़ी अच्छी थी, आप दौर उठा लेना। अगर ये डिपार्टमेंट क्रिकेट और ये चीजें खराब थी, तो उस दौर में सबसे ज्यादा प्लेयर निकले, सबसे ज्यादा क्रिकेट अच्छी हुई, हर गेम में पाकिस्तान टॉप पे था, टेबल टेनिस, बैडमिंटन, तो वो इतना, क्योंकि इस मुल्क में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम जो है ना वो है माशी, लोगों के पास जॉब नहीं है, जिस आदमी के पास खाने को नहीं है, मुझे पता है वो 50,000 रुपए खर्च करके बच्चों को क्या क्रिकेट खिलाएगा? आज 25,000 का बैट है, कौन अफोर्ड करेगा? और गरीब लोग खेलते क्रिकेट। तो आपको हर चीज चलाने के लिए उसका बेस्ट सोल्यूशन निकालें। क्रिकेट तो हो रही है, एसोसिएशन आर नॉट फेयर, वहां पर उनके अंदर इतने गट्स नहीं है कि स्टॉप कर ले, क्योंकि मैं पीसीबी में रह चुका हूं, मुझे पता है कि रीजन आप अपना करते रहो, मगर आपकी ये चीजें खेलनी थी जिससे मुल्क को फायदा था। वरना रीजन में कोई ऐसा आदमी है कि उनके रीजन में या उनके उधर कोई एक एसपी या एक एमएनए, उस रीजन के प्रेसिडेंट को आपको नाम भी याद नहीं होंगे, ठीक है, उसके बाद पोस्ट बड़ी है, उसके बाद बंदे ने खेलना है, वो मना कर सकते हैं? तो यही तो हो रहा है, इसीलिए हमारी स्पोर्ट बहुत पीछे चली गई है। मैं पाकिस्तान के बेहतर के लिए हूँ, मैं कोई इमरान खान या इनका दुश्मन नहीं हूँ, मैं पाकिस्तान, क्योंकि मैंने अपना खून दिया इस मुल्क के लिए, अपनी क्रिकेट के लिए, हर चीज के लिए मैं लड़ा हूँ, मैं लड़ के खेला था, तो मुझसे ज्यादा इंशाल्लाह आपको बारीकियां कोई नहीं बता सकता, राइट। हालांकि
ہم نے کھیلا, عمران نے کھیلا, ہم میں کولیگس ہیں, ہم 75-6 سے ساتھ ہیں, ہم نے 3 سال کاؤنٹیز کرکٹ میں, وہاں کیا ہوتا تھا, آج یہ بینکس اٹ ول بیکم اے کاؤنٹی کرکٹ, یہ کاؤنٹی بن رہی نا, دے آر لوکنگ آفٹر یو, گیونگ یو ایوری تھنگ. جاوید بھائی 92 کی بات کریں, 92 کا ورلڈ کپ ہم لوگوں نے جیتا تھا. ابھی آپ پرائم منسٹر عمران خان کی بات کر رہے ہیں, وہ آپ کے کیپٹن بھی رہ چکے ہیں, اور سب کچھ دنیا کو, پوری دنیا کو یہ پتا ہے کہ 92 کے ورلڈ کپ پہلے میں کپتان رہ چکا ہوں, پہلے وہ کپ آپ I used to be a captain long time back. Everybody played under me, like ماجد بھائی, آصف بھائی, سب. یعنی 76 میں نے کھیلا, اس کے بعد 78 میں مجھے کپتان بنا دیا قادر صاحب نے, کہ he is the only, اور مشتاق محمد said that he is the only one, he is a young but he is the capable of captaincy, right. تو اس میں مجھے اپنی کپتانی جو پاکستان, مگر پھر بھی اس وقت بھی گروپ بنے تھے, I left cricket, I left my captaincy, نہیں جی I'm not bothered. تو میں نے کسی کو اس میں بھی میں نے پرفارم کیا, میں نے یہ نہیں دیکھا کون کپتان. وہی بات 92 کے ورلڈ کپ پہ بھی عمران خان صاحب جو کپتان تھے, تو اس کے پیچھے مائنڈ آپ کا تھا, جو جو میدان میں اترتے تھے تو آپ کو بار بار دیکھا گیا کہ عمران خان کے پاس جا کے ایڈوائس دیتے تھے, ٹپ دیتے تھے, یہ پتہ چلتی تھی ٹیم کی یونٹی, جس کی وجہ سے ہم نے ورلڈ کپ جیتا. ابھی سوشل میڈیا پہ سوالات یہ اٹھتے ہیں کہ 92 کا ورلڈ کپ دیکھا جائے, 2019 کا ورلڈ کپ دیکھا جائے تو اسی ٹرم پہ چل رہا ہے. پہلے ایک میچ ہارے ویسٹ انڈیز کے خلاف, پہ بارش ہو گئی, پہ یہ ہو گیا, پہ وہ ہو گیا. تو کیا ٹیم کو ہم اس طریقے سے ورلڈ کپ پہ اتارتے ہیں کہ 92 کے ورلڈ کپ میں ایسے جیتے تھے تو اسی طرح سے جیتیں گے, اسی دھکے پیل میں جیتیں گے کہ ایک پوائنٹ ادھر سے مل گیا, ایک پوائنٹ ادھر سے مل گیا, یا پھر ٹیم کو بک اپ ایسے کرتے ہیں کہ ڈے 1 سے میچ جیتنا ہے؟ دیکھیں میرے دماغ میں کیا ہوتا ہے, اگر سپوز میں ہوتا تو یہ, اگر ایک آپ کا کوشن ون آف دا بیسٹ ٹورنامنٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, میں پہلے سے سلیکٹ کرتا ٹیم کو, ہم 20 لڑکے میں کرتا, میری اگر ہوتی میں 20 لڑکے لیتا یا 25 لڑکے لیتا, ان کو میں جانے سے پہلے, اس سے پہلے وداؤٹ اناؤنسنگ دا ٹیم, نو رائٹ, مگر اپنے 25 لڑکے سلیکٹ کر لیے, ٹھیک ہے, ان کو اس طریقے سے میچز کھلانے تھے, اس طریقے سے ان کو, یعنی کہ ایک اوور میں تم نے 25 رن کرنے کرو, اور ٹیچنگ ایز ویل. تو یہ لڑکے وہ ہیں, ان کے پاس چیزیں ہیں, مگر یو نیڈ somebody to ان سے کس طریقے سے لیں, وہ مائنڈ آپ کو چاہیے. ہاؤ یو ول, یہ نا تم ٹیلنٹڈ ہو, مجھے پتا تمہارے اندر اتنی چیزیں پڑی ہیں, یو نیڈ somebody to take it out from you. یہ چیز نہیں ہے, یہ لے کے آئے ہوئے لوگ جو تم سے بڑا اچھا کرکٹ میں بتا نہیں سکتا چلے, کیونکہ یو آر ون آف دا بیسٹ ان لیپ ٹاپ اور یہ وہ ساری چیزوں میں. دنیا کو 1 منٹ میں آپ اکٹھا کر لیتے ہیں سیکنڈوں میں, رائٹ. وہ چیزیں میں تو نہیں کر سکتا, مگر میں کرتا تھا پریکٹیکلی, اور یہ کام ہے پریکٹیکلی, کیونکہ آپ نے ایگزام جو دینا ہے وہ پریکٹیکلی دینا ہے. دس از ناٹ اے لیپ ٹاپ پہ آپ کر لیں اور چلے جائیں. تو اس کے اندر فزیکلی چیز انوالو ہے. آپ اگر کھڑے رہیں گے, میں آپ کو 1 گھنٹہ کھڑا کروں گا تو آپ کا پتہ چلے گا آپ کی بیک کتنی اسٹرانگ ہے, آپ کے پیر کتنے اسٹرانگ ہیں, آپ اس کے بعد رن کریں تو آپ کا اسٹیمنا کیا ہے. یہ ایک اگر لینے جاؤ اور اگر اس اسٹریٹجی پہ جاؤں تو یہ بڑی باریکی ہے, آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا. تو جو کھیلا ہوا ہوتا ہے وہ پریکٹیکل ہوتا ہے, تو وہ تو سمجھ جاتا ہے. جب میں کوچ تھا میں کتنے کو پکڑ لیتا تھا, یوں ہوا میں نے کیا کمر میں درد ہے, ہاں بالکل. وہ سوچتے تھے کہ ان کو کیسے پتا چل گیا, کیونکہ بھائی ایکسپیرینس پوری لائف گزاری ہے. ہمیں خود جب ہوتا تھا کیونکہ ہم تو یہ چیزیں, میں اپنے آپ بیک خراب میں کھیلا ہوں, میں انجریز میں کھیلتا تھا, کسی کو پتہ نہیں چلتا تھا. کوئی بھی پلیئر دنیا میں 100% فٹ نہیں ہوتا, یہ غلط بات ہے. فٹ مطلب فٹ انف, ہم کہتے تھے میں کھیلا ہوں ورلڈ کپ کھیلا ہوں, فٹ انف فار دا کرکٹ تھا بس, کہ میں گزار لوں گا. بتاؤ, کہتے نہیں تم نے تو کھیلنا, اس وقت ہماری پوزیشن نہیں, تم نے چاہے تم ایک ٹائم ہاں کھیلو بس. تو وہ کچھ اور بھی چیزیں تھیں, دماغ تھا, کھڑے رہنا تھا, سارا کچھ تھا. نہیں کھیل رہے مگر سامنے والے کے رن کروا رہے ہیں, الحمدللہ یہ چیزیں تھیں. تو ہمیں اب اس کے اوپر کام کرنا پڑے گا. آج بھی اگر ہم پاکستان میں اپنی خوشحالی چاہتے ہیں کرکٹ میں, اسپورٹ میں, تو آج بھی میں پرائم منسٹر کو کہتا ہوں کہ دیکھیں
بالکل ملک کو اس وقت یہ چیز کی ضرورت ہے. ٹیل آل دا بڑی بڑی کمپنیوں کو پلیز گیو دا اسکالرشپ اینڈ جاب, دے ول پلے فار یو. ٹھیک ہے, آپ کو نام مل جائے گا, کھیلیں گے وہ, آپ کی ABCD کرکٹ کھیل سکتے ہیں. فرسٹ کلاس لیول کی کرکٹ یہ آ گئی, 20 کلاس وہ بھی چلتی تھی, تو B میں کوئی اچھا کرتا تھا تو A والے لے لیتے تھے. اب اس کی دو تھی, ایک آدمی سیکریفائز کر رہا تھا, اس کا گھر خوش تھا, اس کے بچوں نے پڑھ لیا. کیونکہ آج اس وقت معاشی حالت بڑی خراب ہے, لوگوں کو پیسہ نہیں ہے. اب چوری نکالے تو کیا کریں مجھے بتائیں. چور ماں کے پیٹ سے پیدا نہیں ہے, حالت بنا دیتے ہیں. اس ملک میں مادے حالت سے چور بنے ہیں, اس میں اب آپ سب کو لے رہے ہیں. تو پہلے آپ اپنا اسٹڈی تو کر لیں ملک کو. اور مجھے میں آپ کو اسٹڈی کی یاد یہاں کون سی چیز چلے گی, یا کس طریقے سے آپ نے لوگوں کو صحیح نکالنا ہے, کس طریقے سے آپ نے گول کرنا ہے. آپ کمیونٹی سسٹم لے کے آ جائیں, صحیح ہے نا. آپ ہے نا چھوٹے چھوٹے گول بنا دیں. یہ پاکستان کو اتنے بڑے حصوں میں کیا اس کے چھوٹے پاکٹ میں لے کے آ جائے, آپ کی ہر چیز بچ جائے گی. جتنی ایڈمنسٹریشن کو چھوٹی کرتے ہیں اتنے لوگ, آپ کی ہر چیز بہتر ہو جائے گی اور کم ہو جائے گی. ایک آدمی کو 20 آدمی سنبھال لیں, اس کے برابر میں 20 میں 5 آدمی چاہیے نا 100 آدمی کو. کیوں تم نے ایک آدمی کو رکھا 100 آدمی, فائدہ کیا ہوا؟ تم سنبھال ہی نہیں سکتے. 5 آدمی کا جاب ایک آدمی کو دیا ہوا. یار آپ دیکھو, آپ کا کراچی پاکستان بڑھ گیا ہے, آپ نے نظام وہی رکھا ہوا ہے, اور نظام کو چینج کرو. اب پہلے ہوتا تھا ایک مجسٹریٹ, اب آپ کو ایک اسی جگہ پہ 4 مجسٹریٹ چاہیے, کیونکہ آپ کا جو آبادی ہے وہ اتنی بڑھ گئی ہے اسی جگہ پہ کہ اب چھوٹے گول میں 1 کروڑ آدمی رہ رہا ہے, تو جرائم پھر زیادہ ہو جائے گا نا. یہ دور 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 دور, اب انگلینڈ آسٹریلیا یا فار ان کے پاس جگہ ہی جگہ ہے, لوگ کم ہیں. آسٹریلیا نیوزی لینڈ میں ان کی جو معاشی جو ہے وہ ہے کیٹل اینڈ فارمنگ. تو وہاں پر بھیڑ, وہ کہا جاتا ہے کہ بھیڑ اور یہ جو جانور ہیں, they are more than the people living in New Zealand, same in Australia, same in other country. تو ان کے پاس چیزیں زیادہ ہیں, لوگ کم ہیں. ہمارے یہاں آبادی زیادہ ہے, رائٹ, وسائل کم ہے. تو وسائل کو آپ کس طرح پیدا کریں گے؟ اسی طریقے سے کہ آپ یہ چیزیں چھپوائیں. آپ نے وہی پرانا چل رہا ہے, ایک تھانہ ہے, پتہ چلا وہی 10 کلومیٹر کا تھا. آج 10 اس وقت کے 10 کلومیٹر میں 50 آدمی رہتے تھے, آج کے 10 کلو میں 50,000 رہ رہے ہیں. اور یو گوئنگ ٹو چیک دا, یہ لوگ چوریاں لڑائی جھگڑے جو ہو رہے ہیں کیسے کروں گے؟ اچھا, آپ کا بجٹ میں اتنی پولیس ہے گی, تو آپ چھوٹا چھوٹا کرنے گول میں آپ کو 2 آدمی چاہیے ہوں گے مگر وہ کوپ کر لیں گے. تو اسی علاقے میں آپ کو 25 چاہیے ہوں گے مگر ایک نظام ہوگا. تو نظام سے چیزیں صحیح ہوتی ہیں. ہمارا نظام بگڑا ہوا ہے, اس کو صحیح کرنا ہے. اور صحیح کیسے ہوگا؟ سب کو مل کے. آپ چھوٹے پاکٹ میں چلے جائیں. یہ بڑے بڑے پروونس نہیں, آپ پروونس کے 4 پروونس کرتے ہیں, اے اور بی کرتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کو 2 چیف منسٹر مل جائیں گے, 2 گورنر مل جائیں گے, کمپٹیشن ویسے ہی ہو جائے گا. تو آپ کو ڈی سینٹرلائز کرنا پڑے گا. پاکستان کو ڈی سینٹرلائز کریں گے, اس میں سے ایک جگہ سے ایک آدمی نکلے گا تو کروڑوں لوگ جو ہیں وہ ون آف دا بیسٹ نکلیں گے. ابھی آپ کے پاس کوالٹی نہیں ہے, کوانٹٹی بہت ہے اور آئیڈینٹیفائی نہیں ہو رہا ہے. غریب ون آف دا بیسٹ, اس کو کوئی پوچھ نہیں رہا کیسے آئیڈینٹیفائی ہو رہا, نہیں ہوگا کیونکہ وہاں 10 کروڑ میں وہ ایک آدمی ہے, ٹیلنٹ نہیں ہے. تو آپ کو بہت چیزیں صحیح کرنی پڑیں گی. یہ میرا اپنا تجربہ پریکٹیکل ہے. میں 57 کی پیدائش ہے. میں نے وہ چیزیں دیکھی جب قائد اعظم کے مزار کے آگے کوئی وہی نہیں تھی.
ہم بالکل گراس روٹ سے آئے اپنی لائف اور ٹاپ لیول پہ لے کے آئے ہیں. مجھ سے زیادہ انشاءاللہ میں آپ کو بتا دوں, آپ مجھ سے باتیں کرتے ہیں, میں ہر چیز آپ کو بتا دیتا ہوں, حالانکہ یہ میری فیلڈ نہیں ہے, مگر آئی بین تھرو, آئی نو. ہم دنیا میں گئے, ہم نے مطالعہ کیے. آج انگلینڈ آپ ان کو بیوقوف آدمی ہے جو یورپ سے اور ان لوگوں سے ہمیں ملا رہا ہے, سب سے بڑا بیوقوف. اور وہاں کا سسٹم, وہاں کے ماں باپ گورنمنٹ ہے, دے پرووائڈ یو ایچ اینڈ ایوری تھنگ. وہاں ماں باپ نہیں ہے, نام کے ماں باپ ہے. ماں باپ دے ڈونٹ لک آفٹر, بلکہ بچہ ماں باپ کے ساتھ رہتا ہے, ہیٹ پہ اس گھر میں وہ پے کرتا ہے, مگر ان کی گورنمنٹ ہی تھا ماں باپ, بیکاز دے پرووائڈ ایوری تھنگ. اور ڈول پہ ہر بندہ, جتنے بچے اتنا پیسہ ڈالا ملتا ہے وہاں. ایوری ویک یو گو اینڈ سائن اینڈ گیٹ دا منی. تو اس وجہ سے وہاں پر ٹیکس سسٹم جو ہے بہت اچھا ہے, ہر آدمی دیتا ہے, کیونکہ ٹیکس کی وجہ سے یہ سوشل سیکورٹی چلی ہوئی ہے. اب کہنا بڑا آسان ہے, وہ پہلے اس سسٹم پہ لے کے تو آپ ٹیکس لیں اور اس کے ساتھ ریلیف دیں, ہر آدمی دے گا. اسی کا پورا پروجیکٹ اٹھا کے لیا اور اسی پہ آپ چلو تو ہم اسی طرح کے بن جائیں گے. ڈیفینیٹلی ول بیکم لائک دیٹ. تو جب آپ وہی فارمولہ سے کام کر رہے ہیں, وہی چیز آگے جا کے بہتر ہو جائے گی. اب ایک آدمی کے ساتھ زیادتی ہے. اگر میں کام کر رہا ہوں, میں ایک خاندان کو پورا سنبھال رہا ہوں. ہمارے یہاں ایز اے مسلمان ہمارا کیا, ایک آدمی کمانے والا 100 آدمی کھانے والے. اگر ایک آدمی کما رہا ہے 1 کروڑ روپیہ اور 100 آدمی کھانے والے ہیں, جس میں سے وہ 25% 40% ٹیکس دیتے, 60 میں اس کے سارے بھوکے مر جائیں گے. تو تھوڑا لاجیکلی سوچ کے بیٹھ کے ہر آدمی دینا چاہتا ہے. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں, اگر اپنی چیزیں شروع کرتی ہوں, میں لوگوں سے, دیکھیں یہ وہ قوم ہے کہ آپ نے جب چندہ مانگا, یہ قوم نے چندہ دیا. آج ہم نے کینسر ہاسپٹل عمران کا جو بنا تھے, کیا آئی واز پارٹ آف؟ نہیں. شروع میں نے لوگوں سے لڑ کے پیسے لیے, اناؤنس کیے, سیٹ عابد صاحب کے طرف سے اتنے پیسے پھٹ دے دیا. انہوں نے کہا میرا نام کیوں لے دیا صاحب؟ ہاں جی, ان کے نام سے اس طریقے سے لیا. عمران صاحب کو کچھ نہیں پتا, میں فیکٹ بول رہا ہوں. وہ خود کی یاد کیسے جانتا؟ بھائی میں جانتا تھا. حاجی عبداللہ یار کی بٹی کا وہ بٹی, میں نے کہا اس کی طرف اسے میں نے $1 لاکھ دوں گا. پتا ہوتا تھا, اناؤنس کرتا تھا سیدھا. اپنے بیٹ میں نے اناؤنس کی سائن کر کے, میں نے کہا میرا بیٹ 5 کا اور عمران کا 4 کا, پٹ 6 کی آفر آ گئی. تو یہ چیزیں پتا تھی. تو آپ آج بھی میں کر سکتا ہوں. دیکھا, آج جب ہم چیریٹی کا کام, بڑے بڑے ہاسپٹل بن جاتے ہیں, تو میں اگر ہوتا میں یہی کہتا, بنسبت مہنگائی کی جگہ میں بیٹھ کے نام سے بولتا کہ کیا کریں, ہم ایسس کر لیں کتنے لوگ اس وقت بینکوں میں اس میں جاب کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی تنخواہ کتنی ہے؟ 1 لاکھ روپے. میں آپ کو کہتا ہوں کہ 1000 روپے مہینہ مجھے لون دے دو, آپ کو 99 ملیں گا, 1000 روپے کٹ جائے گا فار یور بچوں کے لیے. صحیح ہے نا؟ آپ اندازہ لگائیں کہ آپ کے اگر 50 لاکھ یا 50 کروڑ ہماری آبادی, سمجھے 15 کروڑ ہے, تو سمجھے 10 کروڑ اگر عوام ہے, تو آپ نے وہ پیسہ کٹتا, اس کے اگین میں ہم ریلیف دیں. صحیح ہے کہ 1 لاکھ نہیں, تمہارا 1000 کے اوپر جو ہے, اگر آپ کا ٹیکس یہ آ رہا ہے تو 1000 روپیہ سمجھے آ گیا, یا پھر کچھ اور نہیں, کوئی بات نہیں, یہ میں تمہیں دوبارہ واپس دوں گا. 5 سال میں تم مجھ سے 10,000 لینا, ہم اس کو انویسٹ کریں نا. اچھا انویسٹ نہیں ہے. ابھی جو مجھے جو فکر ہے, مجھے یہ فکر ہے کہ یار IMF کا لون ہم اتنا لے گئے ہیں, اگر یہ نہیں اترے گا ہم کہاں جائیں گے؟ تو میں ایک اسکیم نکالنے کی کوشش میں ہوں. اللہ کرے کہ میں دنیا میں جتنے پاکستانی ہیں ان سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ ہر مہینے جو ایزیلی
ایک طریقے سے پاکستان کے قرضے کے لیے خراج دے سکتے ہیں. یہ ایک ہے اکاؤنٹ نمبر. اس کے اوپر جو بھی کھائے گا حرام، قرآن شریف ہاتھ میں لے کے بالکل اوت لے کے کہ دیکھیں یہ جب تک لون نہیں اترے گا ورنہ ہمارے آنے والے جو بچے ہیں وہ زندہ نہیں رہ سکتے. ہمیں لون اتارنا مسٹ ہو گیا ہے، کیونکہ آج کے ٹائم پہ لوگ لون ڈکٹیٹ کر کے اور آپ کو بہت کچھ کر کے دیں گے. آنے والا دور اس سے بھی خراب ہوگا جو میں دیکھ رہا ہوں. تو ہمیں اس چیز پہ آج بھی جب بھی ضرورت پڑی اوورسیز پاکستانی سے کہ ہمیں کچھ نہیں، $50 یا $100 مہینے کے اس اکاؤنٹ میں ڈال دو اور دس از اونلی فار دا لون اتارنا ہے. آپ کی بڑی مہربانی. اور میں آپ کو ری بیک کروں گا. اب بھائی جب لون اتر جائے گا تو یہی موبائل جو ہے یہ $100 کا مل رہا ہوگا. تو 5 سال یا 10 سال کی اسٹرگل لوگوں سے، اپنے لوگوں سے بھیک مانگنا، بھائیوں سے مانگنا بھیک نہیں ہے. سب ہیلپ کرنا چاہتے ہو، کریں گے انشاءاللہ. میرا پلان ہے کہ آئی ول کم آؤٹ. وہ جو بول کرتا میں نے اسی لیے کہتا کہ بھائی اس کے لیے ہر آدمی ڈالے. ہم جو پیسہ آئے گا ڈیم فنڈ آیا، اس کے بعد یہی میں اب کرنا چاہتا ہوں میں عوام کو کہ دیکھیں یہ ایک نیشنل بینک کا قرض اتارو. لاسٹ ٹائم آپ نے دیا تھا ہمیں پتا، مگر یہاں میں مانگ رہا ہوں اور میں ملک کے لیے، اور میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ حرام ہے اور جو کھائے گا اس کو بھی یہ کٹ کٹ کے نکلے گا. میں رب کے آگے دعا کروں گا. یہ اونلی فار دا پیپل جو بیچارے، ہم غریب، پورا پاکستان غریب ہے. ہمیں ڈکٹیشن کرایا جا رہا ہے اس طریقے سے. IMF ڈکٹیٹ کر رہا ہے. خدا کے واسطے پاکستانیوں کو کہتا ہوں جو مالدار لوگ ہیں اور دو قرض، یا قرض نہیں دو، تمہیں یہ ری بیک ہوگا. جب ہمارا قرض اتر جاتا ہے ہمارے پاس وہ چیزیں پڑی ہیں کہ اتنا اس ملک میں پیسہ آئے گا کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. تو پرائم منسٹر صاحب سے میری یہی ہے کہ پلیز گیٹ دوز پیپل جن کے اوپر دنیا میں مسلمانوں کو، پاکستانی بھائیوں کو جن کے اوپر ٹرسٹ ہے، لائک جہانگیر خان، لائک اسپورٹس مین. تم اسپورٹس مین خود تھے، آپ ان کو لے. ان کی لوگ جانتے ہیں. ہم آپ کے لیے کمپین کرنے کے لیے تیار ہیں. آپ کے لیے نہیں، اپنے پاکستانیوں ملک کے لیے. آنے والی نسلوں کنٹری کم فرسٹ. آج آپ میں کل نہیں ہوں گے. تو ہمیں، میرا ہو سکتا ہے چھوٹا دماغ ہے مگر مجھے پتا ہے اس طریقے سے پیسہ کون ایدی صاحب نے نہیں کیا ہے. لوگوں میں بھیک مانگ کے کیا نا. یار اپنے آدمی سے بھیک مانگنا بھیک نہیں ہے. میں پاکستانیوں سے مانگوں، میری بھیک نہیں ہے. اور اس میں کوئی بھی پارٹ تو چیریٹی ہوتی کیا ہے. ہم چیریٹی نہیں دیتے کیا؟ ہم بھی انگلینڈ میں دیتے ہیں، ہم بھی کہیں جاتے ہیں لوگوں کو دیتے ہیں. تو یہ ہیومن ہے. ایز اے ہیومن بینگ ایوری بڈی لائک ٹو. تو مے بی there are too many wealthy people in the world. They might say, okay, we want to give my charity to Pakistan. دیتے ہیں لوگ. تو ہم یہ کرتے ہیں جو سب سے اچھا ہے. سب سے پہلے تو آپ اندازہ 10 کروڑ یا 5 کروڑ لوگ جو جاب کر رہے ہیں ان سے درخواست ہے جو ₹1,00,000 کرتا ہے ₹1,000 آنے والے بچوں کے لیے، نسلوں کے لیے ایک چیریٹی الگ سے اکاؤنٹ میں دے دیں. 99 میں آپ گزارا کر لیں گے. مگر 1,000 کے چانسز ہیں 1 سال 2 سال میں بہتر آئیں گی، چیزیں سستی آئیں گی. جب لاکھوں روپیہ آ گیا، کروڑوں روپیہ آیا، لازمات ہے وہ انویسٹ ہوگا تو چیزیں کم ہو جائیں گی نا. دودھ کم ہو جائے گا. یہ چھوٹی جو مین چیزیں ہیں، اسی لیے جس کی 75,000 ہے وہ آپ کو ₹700 دے دیں مہینے کے. اسی طرح 50 والا جو ہے وہ ₹250 دے دیں یا ₹500 جو بھی. 50,000 میں سے اس کے 500 نکل جائیں گے اس کے بچے کے آنے والوں کے لیے. مگر بشرط ہے کہ یہ پیسہ جیسی جمع ہو آپ سیدھی چیزیں اتاریں، قرض اتاریں یا سستا ہی کریں، سبسڈی دے دیں آپ. رائٹ کہ ٹماٹر جتنے مل رہے ہیں یہ لو 2 لاکھ یہ لو
तुम 2 लाख लो, तुम 2 लाख लो, तुम लोग लो, चलो टमाटर आप 10 रुपए के हिसाब से बेचें। तो यही एक तरीका मेरे छोटी सी अकल में यही आता है। इसी तरह से जो 10,000 कमाता है उससे 100 रुपये ले लो, सही है ना। जो 5,000 कमा रहा है उससे 50 रुपये ले लो। जो अगर 1,000 कमा रहा है उससे 1 रुपया ले लो, दे सब, बिल्कुल सही है ना। तो दिस इज द स्कीम विच आई वांटेड कि मैं ट्राई कर रहा हूँ कि आई माइट ट्राई टू आस्क, पहले ये बैंकिंग और उनसे हो जाए, फिर मेरा ये है कि मैं ओवरसीज पाकिस्तानी से अपील करूँगा कि अल्लाह करे कि ये अकाउंट है हमारी स्टेट बैंक और नेशनल बैंक का अकाउंट होगा। और इस तरीके से मैं कहना चाहता हूँ, अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो प्लीज़ आप अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। हो सकता है मेरे नज़दीक ये राय सही है और तुम्हारे नज़दीक नहीं है, मगर मैं यही कहता हूँ तो कतरा कतरा दरिया बनता है। Why should we ask for IMF? Why not I beg to Pakistanis? मेरे अपने भाई, आप लोग इतने माशाल्लाह अल्लाह ने दिया, तुम्हें $100 महीने का देना कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपने 2 साल देने और देखे कहाँ से काम निकल जाएंगे। अपने भाइयों को संभालना आपका फर्ज है। आप $100 $200 महीने में वैसे ही खर्च कर देते होंगे। अगर आप जो दे सकते हैं, ये तो मैं एक ऐसी बोल रहा हूँ जो आपकी, मगर इंशाअल्लाह वो उस अकाउंट में जाएंगे और उस अकाउंट का इतना ट्रांसपेरेंट होगा कि एनीबडी कैन फोन एंड फाइंड आउट हाउ मच इज द मनी टुडे, टुमारो कितनी कितनी कितनी, एंड दैट मनी ओनली फॉर द IMF लोन। इससे सब लोन को पैसा उतारना है, बाकी कुछ नहीं। कोई गवर्नमेंट को नहीं देंगे, कुछ नहीं देंगे। ये ओनली पाकिस्तानी पीपल, यहाँ पर हम जो रह रहे हैं वो पाकिस्तानी जिस तरीके से देना चाहे, दुनिया में जिसके पास जो दे सकता है, डॉलरों से हमारे साल के आप कैलकुलेट कर सकते हैं। बिल्कुल इसका हो सकता है कि ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे कितने हैं, तुम ये बता सकते हो कि मिलियनों में है। तो आपका $100 या $50 से हम एक पीस हर महीने उतार सकते हैं। सही, बहुत शुक्रिया जावेद भाई। ये प्लान जो आप लेके आ रहे हैं, मुल्क कर्जा उतारो, मुल्क सवारों और आने वाली नस्लों के लिए एक प्रोग्राम है। इसके बारे में एक और प्रोग्राम रखेंगे जिसमें जावेद भाई पूरी प्रॉपर आपका अकाउंट इंफॉर्मेशन, किस बैंक में है, कहाँ पे है, किस तरीके से आप मुल्क से बाहर मुल्क के अंदर रहते हुए किस तरीके से उसमें मंथली, वीकली या जिस तरीके से आप अपनी इस्तात के मुताबिक पैसे जमा करवाना चाहें वो जमा करवाएं, जिसका टोटली कंट्रोल जावेद मियाँदाद खुद अपनी जिम्मेदारी, अपनी क्रेडिबिलिटी पे ये जिम्मेदारी ले रहे हैं कि वो तमाम जो फंड है वो उस अकाउंट में रहने के बाद सिर्फ और सिर्फ मुल्क के कर्ज उतारने के लिए काम आएगा। और जो भी बंदा अगर इसमें थोड़ा सा भी कुछ करेगा, ये समझ ले वो हराम खाएगा, समझे ना। इतनी बड़ी कसम दे कि इस पे प्लीज, ये गरीबों का, पाकिस्तानियों का खून का हक है और ये हम उतारना चाहते हैं। हम इज्जत से रहना चाहते हैं दुनिया में। हमारी अगर ऐसे मुसलमान उठाएं, हम जो बोलते हैं हमारी क्या चीजें थी, हम खुददार लोग हैं, खुद हैं। अगर मैंने आज क्रिकेट में मान लो खुददारी से खेली, लड़के खेली, चढ़ के खेली, क्योंकि खुददार बिल्कुल बिल्कुल जैसे आपने बोला खुददार मुल्क है और खुददार लोग हैं। इसी तरीके से हम लोग, आप लोगों ने जिस तरीके से मुल्क के लिए मुल्क का नाम रोशन किया, वर्ल्ड कप लेकर आए, पहले भी कौम ने आप पे जिम्मेदारियां दी थी और दोबारा कौम आपको जिम्मेदारी देने के लिए हर वक्त तैयार रहती है। तो हम लोग अपने कमेंट से बताइए किस तरीके से जावेद मियाँदाद की जो स्कीम है इस पे किस तरीके से एक्शन लेना चाहिए, क्या क्या एजेंडा होना चाहिए, किस तरीके से इसको फॉर्मुलेट किया जाए। अपने एडवाइसेस को इस पेज पे डालें, इस कमेंट्स पे डालें, फिर ये जावेद मियाँदाद के साथ शेयर होगा और फिर आइंदा आने वाले प्रोग्राम में हम इसको बताएंगे किस तरीके से इसका लाहेअमल बना रहे हैं और वो आपके सामने दोबारा रखेंगे। फिर दोबारा जावेद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आज सोशल मीडिया के अपने व्यूअर्स के साथ आप बैठे और आइंदा भी इंशाल्लाह जब जब आपको मौका मिलेगा हम बैठेंगे। और मैं सिर्फ सब अपने जितने भी सोशल मीडिया पे हमारे पाकिस्तानी भाई या जो भी हैं, अगर आप अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि ये चीज़ मेरे हिसाब से तो बड़ी सिंपल और ईजी है। हर आदमी कुछ ना पार्ट एक अकाउंट में डाल देगा तो विद इन मंथ में, नॉट एवरी डे, नॉट वन, आप है ना एक साल में समझो आपने $1000 दिए, ठीक है ना, तो साल में तो उस 1000 से कितने को फायदा हो सकता है, ये आप सोच के ये एक सदका जारिया है
اور اسی طریقے سے ہم اپنی قوم کو اٹھائیں گے. ہم اپنے لوگوں سے, مجھے شرم نہیں ہے, میں آپ سے بھیک مانگ رہا ہوں, مجھے شرم نہیں ہے, کیونکہ آپ میرا خون ہے. مجھے کاٹو گے اور آپ کو کاٹو گے, ہمارے خون ایک ہوں گے ایز اے مسلمان اور پاکستانی مسلمان بھائی. تو مجھے کوئی شرم نہیں ہے. مجھے آپ کے آگے بولنا اور لانا, بار بار لائیں گے, کیوں نہیں لے کے آئے؟ تم ہمارے ہو, میں تمہارا ہوں. بہت بہت شکریہ. پھر انشاءاللہ دوبارہ آپ سے اس ٹاپک پر مزید کامنٹس لیں گے اور آپ سے پوچھیں گے کہ یہ اکاؤنٹ میں کس طرح کی انفارمیشن دی آتی ہے. اپنے کامنٹس, فیڈ بیک اور شیئر ضرور کیجیے گا اس ویڈیو کو, اور پھر بتائیے گا کیا لوگ ہیں آپ کے ریویوز ہیں. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ. السلام علیکم.